नाज़रीन आदाब। 6 अप्रैल 2023 मुताबिक 14 रमजान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्लिम रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया के फराइज की याद दहानी कराते हुए मरकज को आईना दिखाया है। अदालत उज़्मा ने बुध के रोज मलयालम जबान के न्यूज चैनल मीडिया वन के मामले की समाअत करते हुए कहा कि मीडिया का फर्ज है कि वो हुक्काम से सवाल करे और लोगों के सामने सच्चाई लाए। दरियासना मरकजी हुकूमत को आड़े हाथों लेते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो लोग हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ बोलते हैं वो मुल्क दुश्मन नहीं है। उन्होंने गैर मुतवक्किल तौर पर कौमी सलामती का हवाला देने पर मरकजी हुकूमत की सरजनिश भी की। अदालत ने कहा कि अचानक और गैर मुतवक्किल तौर पर कौमी सलामती का हवाला नहीं दिया जा सकता, इसके पीछे ठोस हकायक होने चाहिए। वहीं सीबीआई और ईडी के खिलाफ अर्जी अपोजिशन पार्टियों की तरफ से गुज़िश्ता माह सीनियर वकील अभिषेक मनु सिंह के जरिए दाखिल की गई थी। इसमें इल्जाम आयद किया गया था कि गुज़िश्ता कुछ सालों में सीबीआई और ईडी के जरिए दायर मामलों की तादाद में काफी इजाफा हुआ है। करीबी मामलों पर गौर किया जाए तो सीबीआई और ईडी के 95% मामले अपोजिशन पार्टियों के लीडरान के खिलाफ थे। इसी को पेश नजर रखते हुए अपोजिशन पार्टियों ने मुस्तकबिल के लिए गाइडलाइंस का मुतालबा अदालत से किया था। अदालत ने यह कहते हुए अर्जी को मुस्तरद कर दिया कि अपोजिशन लीडरों के खिलाफ ईडी और सीबीआई के ज्यादा केस दिखाने वाले एदाद शुमार की बुनियाद पर सिर्फ लीडरों के लिए गाइडलाइंस का मुतालबा नहीं किया जा सकता। प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट यानी इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ के कानून को खत्म करने वाली अर्जदाश्तों पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत के दौरान अदालत ने मरकजी हुकूमत को एक मरतबा फिर जवाब दाखिल करने का हुक्म दिया है और कहा है कि इस मुकदमे की अगली समाअत जुलाई के महीने में 3 रुकनी बेंच करेगी। ये इत्तला जमीयतुल उलमा हिंद की जारी करदा एक रिलीज में दी गई है। इस मामले में जमीयतुल उलमा हिंद ने एक जानिब जहां प्लेस ऑफ वर्शिप कानून की आईनी हैसियत को चैलेंज करने वाली अर्जदाश्त की मुखालिफत करने के लिए मुदाखलतकार की दरख्वास्त दाखिल की है, वहीं सिविल पिटीशन दाखिल करके अदालत से प्लेस ऑफ वर्शिप कानून के तहफ़्फ़ुज़ की दरख्वास्त भी की है। मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं के एक वफद ने वजीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात की है। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क में बढ़ते हुए इस्लामोफोबिया पर बहस की गई। वफद की क़यादत मुमताज आलिम-ए-दीन मौलाना महमूद मदनी ने की। मौलाना महमूद मदनी के अलावा वफद में मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के कमाल फारूकी, नियाज फारूकी और प्रोफेसर अख्तरुल वासे शामिल थे। वजीर दाखिला के साथ मुलाकात में रामनवमी के मौके पर मगरबी बंगाल, बिहार और महाराष्ट्र में हुए तशद्दुद और बिहार के नालंदा में मदरसे को नजर आतिश करने पर तबादला ख्याल किया गया। इसके साथ ही हम जिन्स शादी और यकसा सिविल कोड पर भी बात की गई। मुस्लिम वफद ने अमित शाह को मुसलमानों से मुतालिक मसाइल के बारे में एक प्रेजेंटेशन भी दिया। मुलाकात के दौरान हरियाणा में जुनैद और नासिर को जिंदा जलाने पर भी बात हुई। इसके साथ ही मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं ने भी बीजेपी लीडरों के बयानात को लेकर वजीर दाखिला अमित शाह के सामने अपनी बात रखी। उन्होंने कहा कि अक्सर हुकूमत की खामोशी से मुसलमानों को तकलीफ होती है। वहीं वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि लिंचिंग और नफरत अंगेज तकरीर जैसे मामलात पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। मजहबी रहनुमाओं ने यकसा सिविल कोड के बारे में अमित शाह का मौक़िफ़ जानने की कोशिश की, हालांकि वजीर दाखिला ने फिलहाल इस पर कुछ कहने से इनकार कर दिया है। इस्लामी मदरसों के सिलसिले में उन्होंने कहा कि सरकार को इस पर कोई एतराज नहीं है कि मदरसों में कुरान और हदीस की तालीम दी जाए, लेकिन इन मदरसों में बच्चों को जदीद तालीम भी मिलनी चाहिए। वफद के एक रुकन ने मुस्लिम तलबा के लिए मौलाना आजाद स्कॉलरशिप का मसला भी सामने रखा। मुबैना तब्दीली मजहब के इल्जाम में यूपी एटीएस के जरिए गिरफ्तार किए गए इस्लामिक स्कॉलर मौलाना कलीम सिद्दीकी की जमानत की अर्जी इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने मंजूर कर ली है, जिसके बाद मौलाना की रिहाई का रास्ता साफ हो गया है और जल्द ही उन्हें जेल से रिहा कर दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने बुध को अपनी सरकारी रिहाइश गाह पर जनता दर्शन में रियासत के अलग अलग हिस्सों से आए लोगों के मसाइल को सुना और अफसरान को फौरन तस्फिये की हिदायत भी दी। उन्होंने हिदायत दी कि जिलों में तैनात अफसरान लोगों की फरियाद को पूरी संजीदगी से सुने और उनकी शिकायत पर कार्रवाई को यकीनी बनाएं। जनता दर्शन में पहुंचे कई लोगों ने अपने इलाज के सिलसिले में वजीर आला से सरकारी मदद की अपील की। योगी ने भी उन्हें फौरन राहत देने का यकीन दिलाया। वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जो जमीन पर कब्जे के सिलसिले में अपनी फरियाद लेकर पहुंचे थे, उस पर वजीर आला योगी ने फौरी कार्रवाई की हिदायत दी। इसी तरह मुजरिमाना वाकयात की शिकायत पर भी वजीर आला ने डीएम को मामले का नोटिस लेने और कार्रवाई को यकीनी बनाने की हिदायत दी। उन्होंने जनता को यकीन दिलाया कि परेशान न हो, सबके मसाइल जल्द हल किए जाएंगे।
اسرائیلی فوج کے ذریعے مسلسل فلسطینیوں پر ہو رہے تشدد اور مسجد اقصی کی بے حرمتی کی مذمت کرتے ہوئے مولانا کلب جواد نقوی نے کہا کہ فلسطینی عوام پر اسرائیلی جارحیت روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، جس پر اقوام متحدہ اور حقوق انسانی کی دیگر تنظیموں کی خاموشی انتہائی افسوسناک ہے۔ انہوں نے کہا کہ ظلم کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے، یہ حقیقت ہر ظالم کو یاد رکھنی چاہیے۔ وہ دن دور نہیں ہے کہ جب اسرائیلی حکومت نیست و نابود ہو جائے گی، جس کا اشارہ اسرائیل میں جاری سیاسی بحران سے ملنے لگا ہے۔ مولانا نے کہا کہ جس طرح ماہ رمضان میں اسرائیلی فوجیں مسجد اقصی میں بے دریغ گھس کر روزہ دار فلسطینیوں پر جارحیت کا مظاہرہ کر رہی ہیں، وہ لائق مذمت ہے۔ مسجد اقصی کی مسلسل بے حرمتی کی جا رہی ہے، جسے قطعی برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ اتر پردیش کی یوگی حکومت نے مسلم سماج کے بنکر طبقے کے لیے بجلی میں فلیٹ ریٹ کا نظم آج نافذ کر دیا، جس میں اب بنکر سماج کے لوگوں کو اپنا بجلی کا بل فلیٹ ریٹ میں دینا ہوگا، جو کافی دنوں سے بنکر سماج کا مطالبہ تھا۔ وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے بنکر سماج کے مانگ کو سمجھتے ہوئے آج کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ تجویز پاس کر دی۔ اب پورے صوبے کے بنکروں کو فلیٹ ریٹ میں بجلی فراہم ہوگی۔ مئو پہنچنے پر وزیر مملکت اقلیتی بہبود برائے مسلم وقف و حج جناب دانش آزاد انصاری سے بنکر سماج کے لوگ ملے اور انہوں نے ان کے توسط سے وزیر اعلیٰ کے فیصلے پر کا شکریہ ادا کیا۔ لوک سبھا انتخابات سے پہلے دلتوں کو لبھانے کی سماجوادی پارٹی کی کوشش کو ذات پات کی سیاست قرار دیتے ہوئے بہوجن سماج پارٹی کے سپریمو محترمہ مایاوتی نے کہا کہ حقیقت میں یو پی کی ترقی اور مفاد کے بجائے ذات پات کی رنجش اور بے بنیاد مسائل کی سیاست کرنا ایس پی کی فطرت رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ حقیقت لوگوں کے سامنے برابر آتی رہی ہے کہ سال 1993 میں کانشی رام جی نے ایس پی بی ایس پی اتحاد مشنری جذبے کے تحت بنائی تھی، لیکن ملائم سنگھ یادو کے اتحاد کا وزیر اعلیٰ بننے کے باوجود ان کی نیت بی ایس پی کو بدنام کرنے، دلت ہراسانی کو جاری رکھنے کی رہی۔ انہوں نے لکھا کہ ایس پی کی ایسی حرکتوں سے خاص کر دلتوں اور دیگر پسماندہ و مسلم سماج کو ہوشیار رہنے کی سخت ضرورت ہے۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق رہبر انقلاب اسلامی نے نئے عالمی نظام میں ایران مخالف محاذ کی کمزوری کی علامتوں کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ دنیا میں ایران کے سب سے اہم مخالفوں میں سے ایک امریکہ ہے۔ حقائق سے پتہ چلتا ہے کہ اوباما کا امریکہ بش کے امریکہ سے، اور ٹرمپ کا امریکہ اوباما کے امریکہ سے، اور بائیڈن کا امریکہ ٹرمپ کے امریکہ سے زیادہ کمزور ہے۔ آیت اللہ خامنئی نے فرمایا کہ امریکہ نے اعلان کیا تھا کہ وہ ایران کے خلاف متحدہ عرب محاذ تشکیل دینے کا ارادہ رکھتا ہے، لیکن جو کچھ وہ چاہتا تھا آج اس کے برخلاف باتیں سامنے آ رہی ہیں اور عرب ملکوں کے ساتھ ایران کے روابط بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق پولیس کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق پولیس نے کہا ہے کہ مشرقی یروشلم کے شہر میں مسجد کے اندر سے 350 سے زائد افراد کو گرفتار کر کے باہر نکالا گیا ہے، جن میں نقاب پوش افراد، پتھر پھینکنے اور آتش بازی کرنے والے اور مسجد کی بے حرمتی کرنے والے افراد شامل ہیں۔ اس سے پہلے اسرائیلی فوج نے آج صبح طلوع فجر سے پہلے یروشلم کی مسجد اقصی کے احاطے میں درجنوں نمازیوں پر حملہ کیا، جسے اسرائیلی پولیس نے فسادات کا رد عمل قرار دیا ہے۔ اسرائیلی پولیس نے ایک بیان میں کہا کہ آتش بازی، لاٹھیوں اور پتھروں سے لیس نقاب پوش مشتعل افراد کی مسجد میں موجودگی کے سبب انہیں مجبوراً مسجد کے کمپاؤنڈ میں داخل ہونا پڑا۔ فلسطینی ذرائع کے مطابق اقوام متحدہ میں 2 قراردادیں پیش کی گئی ہیں۔ پہلی قرارداد مقبوضہ فلسطینی علاقوں من جملہ مشرقی بیت المقدس میں صہیونی آباد کاری کی مخالفت کے بارے میں تھی، جس کی 38 ملکوں نے ووٹ دے کر منظوری دی، جبکہ 4 ملکوں نے مخالفت کی اور 5 ملکوں نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ دوسری قرارداد فلسطینیوں کے مستقبل کے تعین کے بارے میں تھی، جسے 41 ملکوں کے ووٹوں سے منظوری ملی۔ 3 ممالک نے مخالفت کی اور 3 نے رائے شماری میں حصہ نہیں لیا۔ اس سلسلے میں فلسطینی اتھارٹی کی وزارت خارجہ نے فلسطین کی حمایت میں منظور کی جانے والی قراردادوں کی حمایت کرنے والے ملکوں کی قدردانی کی ہے۔ خلیجی ریاستوں کے ساتھ تعلقات کی بحالی کے پیش نظر ایران نے 2018 کے بعد پہلی بار متحدہ عرب امارات میں سفیر تعینات کر دیا۔ گزشتہ برس متحدہ عرب امارات کی جانب سے کہا گیا تھا کہ وہ ایران میں سفیر بھیجنے پر غور کر رہا ہے۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کی جانب سے 2018 میں ایک شیعہ عالم کو پھانسی دینے کے بعد سے سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی تعلقات ختم ہو گئے تھے، جبکہ متحدہ عرب امارات نے ایران کے ساتھ اپنے تعلقات منقطع کیے بغیر سرد مہری اختیار کر لی تھی۔ تاہم گزشتہ ماہ ایران اور سعودی عرب نے تعلقات بحال کرنے اور سفارت خانے دوبارہ کھولنے پر اتفاق کر لیا تھا۔ ایک سعودی نوجوان ڈاکٹر نے بزرگ کینیڈین خاتون کی بینائی بحال کر کے اس کی دنیا روشن کر دی۔ مذکورہ نوجوان اسکالرشپ پر سعودی عرب سے کینیڈا گیا تھا۔ رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کے ڈاکٹر نے کینیڈین خاتون کی آنکھ کا کامیاب آپریشن کیا، جس سے اس کی بینائی بحال ہو گئی۔ ڈاکٹر بدر القحطانی نے ایک ویڈیو کلپ میں بتایا کہ کینیڈین مریضہ کی عمر 70 سال سے زیادہ ہے۔ کئی برس پہلے کارنیا کے شدید السر کی وجہ سے وہ اپنی ایک آنکھ کی بینائی سے محروم ہو گئی تھی۔ مریضہ چند ماہ پہلے ایمرجنسی روم میں آئی تھی۔ آنکھ میں مائکروویل السر
کی وجہ سے اس کی دوسری آنکھ کی بینائی بھی ختم ہو گئی تھی۔ کینیڈا میں سعودی اتاشی نے اپنے کام میں کمال حاصل کرنے والے اور ایک معمر خاتون کو نابینا ہونے سے بچانے میں مدد کرنے پر ڈاکٹر بدر القحطانی کی تعریف کی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔